अंधेरों में कुछ सरगोशियां हैं, साजिशों की महक है और दुनिया के तख्त हिलने लगे। क्या ये सब महज हादसा है कि एक ही हफ्ते में फ्रांस की गलियां बगावत से दहक उठी? जापान जैसी मुस्तहकम हुकूमत का वजीर आजम अपनी कुर्सी छोड़ने पर मजबूर हो गया और नेपाल की कमजोर मईशत अवामी गुस्से की लपेट में आ गई। क्या ये सब एक बड़ी खामोश और सोची समझी मंसूबाबंदी है जिसमें मुल्कों को भारी कर्जों के जाल में फंसाया जा रहा है ताकि जब वक्त आए तो अवामी शोरिश से उनकी हुकूमतें जमीबोस हो जाएं? सवाल यह भी है कि जापान जैसे मुल्क को कर्ज की क्या जरूरत थी? नेपाल जैसी छोटी मईशत पर इतना बोझ क्यों डाला गया? और क्या फ्रांस के एहतजाज महज मकामी मसाइल के शाखसाना थे या आलमी खेल का हिस्सा? ये सब कुछ ऐसे लगता है जैसे कि एक नई दुनिया तराशी जा रही हो, जहां हथियारों और जंगों की बजाय कर्ज, अफरात ज़र और अवामी गुस्सा हुकूमतों को गिराने का सबसे ताकतवर हथियार बना दिया गया। सड़कों पर निकलती जेनजी की नस्ल, आलमी मालियाती इदारों की कड़ी शराइत और कर्जों की अनगिनत किस्तें, क्या ये सब एक नया आलमी निज़ाम है जो हमारे सामने अपने खुफिया नक्शे को आहिस्ता आहिस्ता जाहिर कर रहा है? आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं सुनो न्यूज। नजरीन, यूरोप से एशिया तक सिर्फ एक हफ्ते में 3 हुकूमतें लरस गईं। ये मामूली बात नहीं थी, बल्कि आलमी सियासत के मंजरनामे में एक जलजला था। सबसे पहले फ्रांस में अवामी गुस्से ने ईवान इक्तदार को हिला के रख दिया। पेरिस की शाहराहों से लेकर छोटे शहरों तक लाखों लोग निकल आए, हाथों में प्लेकार्ड्स उठाए, चेहरों पर गुस्सा और दिलों में बगावत। अवाम का नारा एक ही था कि अब मजीद बोझ बर्दाश्त नहीं होगा। फ्रांस की मईशत बरसों से कर्जों के बोझ तले दबी हुई थी। महंगाई ने आम आदमी की कमर तोड़ दी थी और हुकूमत की जानिब से मजीद टैक्सेस और कटौतियों के ऐलानात जलती पर तेल का काम कर गए। नतीजा ये निकला कि पुलिस और अवाम आमने सामने आए। आंसू गैस और लाठी चार्ज ने मंजरनामे को जंगी माहौल जैसा बना दिया। फ्रांस के सदर की मकबूलियत तेजी से गिरी और सवाल यह उठने लगा कि क्या यूरोप की सबसे अहम रियासतों में से एक अपने ही अवाम के दबाव में ढह जाएगी? इसी दौरान दुनिया की एक और जानिब जापान जैसा मुल्क, जहां सियासी इस्तेहकाम एक मिसाल समझा जाता है, अचानक वजीर आजम के इस्तीफे ने हर किसी को हैरान कर दिया। जापान वो मुल्क है जहां हुकूमतें तवील मुद्दत तक कायम रहती हैं, इदारे मजबूत हैं, अवाम निस्बतन पुरअमन समझे जाते हैं, लेकिन वहां पर भी कर्जों का पहाड़ खड़ा हुआ। कैसे? जापान तो एक मजबूत मुल्क था, क्यों? जापान की मईशत मुसलसल सुकड़ रही थी। आबादी की कमी और बढ़ती उम्र के मसाइल ने सिस्टम को कमजोर कर दिया था। आलमी मालियाती इदारे मुसलसल दबाव डाल रहे थे कि इस्लाहात की जाएं, मजीद टैक्स लगाए जाएं, अखराजात कम किए जाएं। वजीर आजम जो अपने ओहदे को महफूज समझ रहे थे, अचानक सियासी दबाव के सामने झुक गए और इस्तीफा दे दिया। ये इस्तीफा जापान के सियासी इस्तेहकाम पर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान था और दुनिया भर को यह पैगाम दे गया कि अब कोई मुल्क महफूज नहीं, चाहे वो कितना ही मुस्तहकम क्यों ना हो। तीसरी झटका देने वाली खबर हिमालय के दामन से आई। नेपाल, जो हमेशा अपने पहाड़ों और सयाहत के लिए मशहूर रहा, एहतजाजी मुजाहिरों की लपेट में आया। अवामी गुस्से की वजह भी वही निकली, कर्जों का बढ़ता बोझ, बेरोजगारी, हुकूमत की नाकिस मुआशी पॉलिसी। बहुत सारे लोग कहते हैं सोशल मीडिया को बंद करने की वजह से हुआ, लेकिन बैकएंड पे ये चीजें थी। नेपाली अवाम सड़कों पे आए, हुकूमत के खिलाफ नारे लगाए, मुजाहिरीन रोज बरोज शिद्दत लाते रहे और नेपाल की नाजुक मईशत आलमी इदारों के कर्जों पे खड़ी है। जैसे ही अवाम को यह एहसास हुआ कि इन कर्जों की कीमत उन्हें महंगाई, बेरोजगारी और गुर्बत की शक्ल में चुकानी पड़ रही है, वो बर्दाश्त की हद से निकल गए। अगर इन तीनों मंजरनामों को गौर से देखा जाए तो एक चीज साफ नजर आती है, ये सब वाकयात अलग अलग मुमालिक में जरूर हुए, लेकिन उनके पीछे एक ही बुनियादी हकीकत छुपी हुई थी, कर्जे। आलमी मालियाती निजाम ने इन मुमालिक को इस नहज पर पहुंचा दिया जहां हुकूमतों के पास दो ही रास्ते बचे, या तो अवाम पर मजीद बोझ डाल दें या इक्तदार को छोड़ दें। लेकिन अवाम अब वो पुराने अवाम नहीं है जो खामोशी से सब कुछ सह लेते हैं। सोशल मीडिया उन्हें शऊर दे रहा है कि बैनुल अक़वामी सतह पे ग्लोबली ये एक आफाकी नस्ल है जो इस वक्त जेनजी की सूरत में हमें सामने देखने को मिल रही है। महंगाई ने उनके अंदर गुस्सा भरा है और कर्जों ने उनके सब्र का पैमाना लबरेज कर दिया। सवाल यह कि सब कुछ एक ही हफ्ते में कैसे हो गया? क्या ये महज इत्तफाक था कि फ्रांस, जापान और नेपाल में बैक वक्त सियासी भूचाल आया हो, या ये सब एक बड़ी मंसूबाबंदी का हिस्सा है? बाज़ तज्जियाकार ये मानते हैं कि आलमी ताकतें अब नए वर्ल्ड ऑर्डर की राह हमवार कर रही हैं या फिर एक नई दुनिया तराशी जा रही। वो ये जानते हैं कि हुकूमतों को गिराने का सबसे आसान तरीका यह है कि उन्हें कर्जों के जाल में जकड़ देना। जैसे ही कर्जे बढ़ते हैं, हुकूमतें अवाम पे बोझ डालती हैं, अवाम सड़कों पे आ जाते हैं और ये एक ऐसा हथियार है जो गोली या बम से कहीं ज्यादा ताकतवर है। इससे हुकूमतें अंदर से टूटती हैं, इदारे कमजोर होते हैं, पूरे निजाम की बुनियादें हिल जाती हैं। फ्रांस की गलियों में जलती हुई गाड़ियां, जापान के वजीर आजम का खामोश इस्तीफा और नेपाल के एहतजाजी नारों में एक ही कहानी छुपी हुई है कि दुनिया बदल रही है
اور یہ تبدیلی عوام کے ہاتھوں آ رہی ہے یا عوام کے ہاتھوں لائی جا رہی ہے، مگر اس کی جڑ میں وہی پرانا کھیل ہے قرضوں کا۔ سوال یہ نہیں کہ اگلا ملک کون سا ہوگا، بلکہ سوال یہ ہے کہ کیا سب کچھ ایک منصوبے کے تحت ہو رہا ہے؟ کہ دنیا کے طاقتور ادارے نئی بساط بچھا رہے ہیں جس پر حکومتیں صرف مہرے ہیں اور عوام محض ایندھن؟ سب سے پہلے اگر جاپان کے منظر کو وضع کرنا چاہیں، جاپان جیسی معیشت جسے ہم اکثر مضبوط اداروں اور مالی استحکام کی مثال سمجھتے ہیں، وہاں بھی قرض کا بوجھ اس قدر بڑا ہے کہ وہ عالمی سطح پر نمایاں ہے۔ جاپان کی عمومی سرکاری قرضہ داری ملک کے جی ڈی پی کے قریب 234% کے ارد گرد ریکارڈ ہوئی ہے، اور 2025 کے اوائل تک مجموعی سرکاری قرضہ جو ہے وہ 1320 ٹریلین ین کے قریب پہنچ چکا ہے۔ یہ وہ سطح ہے جہاں قرض صرف ایک اقتصادی مسئلہ نہیں رہتا، بلکہ ہر سیاسی فیصلے کا سایہ بن جاتا ہے۔ جب شرح سود، تنخواہیں، آبادیاتی ڈھانچے اور بینکنگ نظام کے اندرونی توازن مل کے ایک ایسے موڑ پہ آتے ہیں کہ حکومت کو یا تو ٹیکس بڑھانے ہوتے ہیں، یا پھر کٹوتی کرنی ہوتی ہے، یا پھر مزید مقروض ہونے کا انتخاب کرنا پڑتا ہے، تو پھر سیاسی استحکام خطرے میں آتا ہے۔ جاپان میں یہ دباؤ پچھلی دہائیوں کی معاشی کمزوری، بوجھل سماجی اخراجات اور عالمی سطح پر افراط زر اور توانائی کے صدموں کے ساتھ جمع ہوا۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ وزیر اعظم یا تو ایسی پالیسیز اختیار کریں جو عوام میں مزاحمت پیدا کریں، یا اپنی کرسی کے لیے دباؤ سہ جائیں۔ جاپان کے دیے گئے اعداد و شمار کی تصدیق جو ہے یہ بین الاقوامی معاشی اعداد و شمار اور مالیاتی نظام کی رپورٹس میں موجود ہے۔ فرانس کا منظرنامہ کچھ مختلف مگر جڑوں میں ایک جیسا ہی ہے۔ فرانس کی معیشت عمومی قرض کے تناسب اور جاری سرکاری خرچوں کے دباؤ میں تھی۔ یورپ کے بڑے علاقوں میں توانائی کے بحران، مہنگائی اور وبائی دور کے مالیاتی امداد کے بوجھ نے فرانسیسی خزانے کے اوپر اثر ڈالا۔ اس کے نتیجے میں حکومت نے کچھ ایسے اصلاحاتی پیکج اور خرچوں میں کمی کی تجویز دی جس نے عوامی ناراضی کو بھڑکایا اور سڑکوں پر بڑے پیمانے پر احتجاج اور ہڑتالیں پھوٹ پڑی۔ نتیجے میں حکومت کے اندر سیاسی دباؤ دیکھنے کو ملا اور فرانسیسی قرضہ جات کا حجم جون 2025 تک تقریباً 3.3 ٹریلین یورو یعنی جی ڈی پی کا تقریباً 114% ہو گیا، جس نے ملک کو درجہ بندی ایجنسیز اور بینک مارکیٹ میں بھی کمزور کر دیا۔ عوامی غم و غصہ جب روزمرہ زندگی کے اخراجات، پینشن اصلاحات اور ٹیکسز کی اضافی مہم سے ملتا ہے تو احتجاج لازمی منظر بن جاتا ہے۔ نیپال کا منظر بظاہر چھوٹا مگر معنی میں بہت بڑا تھا۔ ایک نچلے آمدنی والے ملک کے لیے بیرونی قرض، داخلی قرض اور مالیاتی ذمہ داریاں ملک کی معیشت کی لچک کم کر دیتی ہیں۔ نیپال کی بیرونی قرضہ داری کو اگر یو ایس ڈی یعنی یونائٹڈ اسٹیٹ ڈالرز کی سطح پہ دیکھا جائے تو 2024 کے اعداد و شمار کے مطابق بیرونی قرض کی سطح میں لگ بھگ 10.5 بلین ڈالر نوٹ کی گئی ہے، اور حکومتی کل واجب الادا قرض قومی کرنسی میں مارچ 2024 تک تقریباً 2388 بلین نیپالی روپے کے برابر رپورٹ ہوا ہے۔ چھوٹی معیشتوں میں یہ تعداد نسبتاً کم محسوس ہوتی ہے، مگر جی ڈی پی، برآمدات اور ٹیکس بنیاد کی کمزوریاں جب اس کے ساتھ ملتی ہیں تو منظرنامہ یکسر تبدیل ہو جاتا ہے۔ قرض کی ادائیگی کے لیے درکار سخت معاشی اقدامات آسانی سے عوام کی معیار زندگی کو بری طرح متاثر کرتے ہیں، جس کا نتیجہ احتجاج اور سیاسی عدم استحکام کی صورت میں نکلتا ہے۔ نیپال میں حالیہ احتجاج محض معیشتی وجوہات تک محدود نہ رہ کے سماجی ناانصافی، بے روزگاری اور نوجوانوں کی مایوسی سے بھی بڑھ گئے۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ یہ تینوں واقعات ایک دوسرے سے منسلک ہیں یا محض ایک ہی ہفتے میں اتفاقاً سامنے آئے؟ جب ہم گہرائی میں جاتے ہیں تو مشترک عوامل واضح ہوتے ہیں۔ اول یہ کہ عالمی مالیاتی توازن تبدیل ہو رہا ہے۔ وبائی مدت کے دوران اور بعد میں توانائی کے بحران، کمزور نمو اور افراط زر نے حکومتوں کو قرض لینے پر مجبور کیا۔ دوسرا، عالمی شرح سود میں اضافے نے قرضوں کی اصل قیمت کو بڑھا دیا۔ تیسرا، یہ کہ کئی اقوام نے اپنی معیشتوں کی خرابی کو بچانے کے لیے داخلی اخراجات بڑھا لیے اور بعد میں جب ریونیو کم آیا تو بیلنس قائم نہیں رہ سکا۔ نتیجہ کیا ہوا؟ حکومتوں کے پاس دو راستے رہے، یا عوام پہ بوجھ ڈال دیں یا بجٹ کو متوازن کرنے کے لیے سخت پالیسی اپنائیں۔ عوام نے ٹیکس، قیمتیں یا ریٹائرمنٹ عمر میں تبدیلی جیسے فیصلوں کا شکار بنتے ہیں تو سڑکوں پہ آتے ہیں۔ اس بنیادی میکانزم نے پیرس، ٹوکیو اور کھٹمنڈو میں یکساں رد عمل کو ممکن بنایا۔ اب اس نازک اور متنازع سوال کی طرف آتے ہیں کہ کیا یہ سب منصوبہ بندی کے تحت ہو رہا ہے؟ خاص طور پہ چین کے کردار کا بھی بات بہت سامنے آتی ہے کہ گزشتہ 1.5 دہائی سے چین نے بڑے پیمانے پہ بین الاقوامی قرض اور انفراسٹرکچر فائنینسنگ فراہم کی ہے، جسے بیلٹ اینڈ روڈ منصوبہ کہتے ہیں، اور چین کی سرمایہ کاری نے بہت سی ترقی پذیر معیشتوں میں انفراسٹرکچر کی کمی کو پورا کیا۔ لیکن بہت سارے لوگ یہ تنقید کرتے ہیں کہ بڑے قرضے بعض اوقات مقامی آمدنی اور ادائیگی کی صلاحیت کے حساب سے دیے گئے، لیکن یہاں پہ یہ منظرنامہ کون بنا رہا ہے؟ یورپی ماہرین۔ اصل میں قرض کا جال یورپی ماہرین نے پھیلایا، اب اس کا ملبہ چین کے اوپر ڈالا جایا۔ 3 ممالک ایسے ہیں
جو بڑے پیمانے پہ اس وقت کام کر رہے ہیں مالیاتی اداروں کو ملا کے، اور اس میں بہت سارے ایسے ممالک ہیں جو اسی پٹی کے اندر ہیں جن کے اندر عوام پہ بوجھ ڈالا جا رہا ہے اور معیشتوں کو کمزور کرنے کے لیے تمام تر چیزیں کی جا رہی ہیں۔ دیکھیے کہ اس میں پھر عوام کو کس حد تک اشتعال دلایا جاتا ہے اور ایک نئی دنیا کس طریقے سے تراشی جاتی ہے، اور کون اپنے ملک کے اندر موجود چیزوں کا صحیح استعمال کر کے اس کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے تیار ہے۔ ہر حکومت اس سے نبرد آزما ہونے کی تیاری کر رہی ہے۔ دیکھیے کون کیسے نکلتا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اذان کے بعد